أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اسلامی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام مومن مسلمان بھائیوں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہر گھبراہٹ اور پریشانی کو دور ختم کرنے کے لیے پیاری دعائیہ کلمات، پیارے دوست بھائیوں کی نظر. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شاني كله، لا إله إلا أنت. پیارا ساتر جمع سماعت فرمائے. اے اللہ، میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، تو مجھے ایک لمحے کے لیے بھی میرے نفس کے سپرد نہ کر، اور میرا ہر کام درست کر دے. تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. پیارے دوستو، اس پیاری دعائیہ کلمات کو اپنے والدین، عزیز و اقارب، رشتہ داروں، دوست احباب، پڑوسیوں، حتیٰ کہ تمام مومن مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں. اللہ پاک کی ذات ہم تمام مومن مسلمانوں کو پنج گانہ نماز پڑھنے کی اور اس پیاری دعائیہ کلمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا کبھی بھی نہ بھولیں. آمین ثم آمین یا رب العالمین.